السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وقل رب زدني علما. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها ثم أداها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. معزز ديني بھائیو اور اسلامی ماں اور بہنوں، اللہ کے فضل و کرم سے اربعین جو حدیث کی مشہور کتابوں میں سے بہت ہی مختصر اور مشہور کتاب ہے، اس کتاب کی شرح کی شروعات انشاءاللہ آج سے کی جا رہی ہے، جیسا کہ آپ لوگوں کا اس کا علم ہے. اس کتاب کے جو مصنف ہیں وہ ساتویں صدی ہجری کے بہت ہی مشہور امام، فقیہ، محدث، اصولی اور لغوی، اور بہت ہی زیادہ خدا ترس اور زہد و ورا کے امام انسان ہیں، اور ان کی بہت ساری تصانیف ہیں. ان تصانیف میں سے امام نووی نے صحیح مسلم کی شرح ہے، اس طریقے سے ریاض الصالحین ہے، الاذکار ہے، اور یہ اربعین ہے جس کی شرح انشاءاللہ ہمارے شیخ ابو ذر ضمیر حفظہ اللہ آپ کے سامنے کریں گے. اللہ رب العالمین نے انہیں عمر تو کم عطا کی، لیکن ان کی کتابوں میں اللہ رب العالمین نے بہت برکت رکھی. 45 سال کی عمر انہیں ملی، اور 18 سال کے بعد انہوں نے علم حاصل کرنا شروع کیا، اور انہیں علم حاصل کرنے کے لیے کتابت اور تصریف کے لیے صرف 27 سال کا عرصہ ملا. لیکن آج کوئی ایسا مکتبہ نہیں ہوگا لائبریری جس میں امام کی کوئی کتاب نہ پائی جاتی ہو. تو یہ کتاب بہت مشہور کتاب ہے، اور عوام میں شہرت کی بلندیوں میں پر پہنچانے والی کتابوں میں سے ان کی تین مشہور کتاب ہے، ایک تو ریاض الصالحین، اور دوسری الاذکار، اور تیسری اربعین، جس کتاب کی شرح انشاءاللہ آپ کے سامنے کی جائے گی. یہ کتاب مختصر ہے، 42 حدیثوں کا مجموعہ ہے، اور اس سے پہلے بھی بہت سارے علماء نے 40 حدیثوں کا مجموعہ تیار کیا ہے مختلف موضوعات پر، مختلف فنون میں. لیکن اس کے تعلق سے جو بھی حدیث بیان کی جاتی ہے کہ 40 حدیث سے یاد کرے گا وہ فقی اٹھایا جائے گا، یا اس طریقے سے جو بھی حدیثیں بیان کی جاتی ہیں، صحیح بات ہے کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے خود ان تمام حدیثوں کو ضعیف قرار دیا ہے. اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہمارے لیے کافی ہے، جس میں آپ نے فرمایا کہ جو میری بات کو یاد کرے اسے لوگوں تک پہنچائے، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو، اس آدمی کو تر و تازہ رکھے. تو یہ حدیث ہمارے لیے کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا سننا، اس کا پڑھنا، اس کا یاد کرنا، یہ بہت زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے. تو یہ کتاب بڑی مختصر ہے، اسے بڑی مقبولیت حاصل ہوئی، کیونکہ اس کتاب کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ہی آسان انداز میں جمع کیا ہے. حدیثوں کو انہوں نے جمع کر دیا ہے، مختلف حدیثوں کو اور وہ حدیثیں جمع کیے ہیں جو جن کی بنیاد، جن پر اسلام کی بنیاد ہے، یا اسلام کے اہم قواعد میں سے اہم قاعدہ ہے، ان ایسی حدیثوں کو انہوں نے منتخب کیا اور 42 حدیثیں اس کتاب کے اندر انہوں نے جمع کر دی. اور یہ ان کے اخلاص ہی کا نتیجہ ہے کہ اس کتاب کے اندر انہوں نے کوئی بہت زیادہ محنت نہیں کی ہے، سندوں کو حذف کر دیا اور 42 حدیثوں کو اکٹھا کر دیا ہے. لیکن آج یہ کتاب ہر جگہ پڑھائی جاتی ہے، اس کی شرح لوگوں نے کی ہے، کتابیں لکھی ہیں اس کی شرح پر. تو یہ ان کے اخلاص کا نتیجہ ہے کہ بڑے کہ وہ بہت ہی زیادہ اللہ رب العالمین ان کو اخلاص اور زہد و ورا سے نواز رکھا تھا، اور علماء نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ زہد و ورا میں ان کی مثال ملنا ان کے بعد کے دوار میں بہت مشکل ہے. تو آج سے الحمدللہ اس کتاب کی شرح آپ لوگوں کے سامنے کی جا رہی ہے، اور کتاب کی جو شرح کریں گے وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. شیخ ابو ذر ضمیر حفظہ اللہ، یہ ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہے کہ اس وقت آپ ہمارے درمیان موجود ہیں، اور اس کتاب کی شروعات انشاءاللہ شرح وہ آپ کے سامنے کریں گے. تو میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ اور شیخ کو مکمل اختیار دیتے ہوئے کہ جس طریقے چاہیں اس کتاب کی شرح کر سکتے ہیں، اگر یہ کتاب نامکمل ہو تو انشاءاللہ بعد میں بھی اس کتاب کی تکمیل انشاءاللہ کی جا سکتی ہے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچے، لوگ آپ کے علم سے فائدہ اٹھائیں، اس کتاب کی شرح سے فائدہ اٹھائیں. تو شیخ جو بھی انداز اپنائیں، شیخ انداز کے اپنانے میں مکمل با اختیار ہیں. تو انہی چند تمہیدی باتوں کے بعد میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ شیخ محترم کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں،
اور اس کتاب کی شرح کا آغاز فرمائیں. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظ فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے علم سے ہمیں فائدہ پہنچائے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو یاد کرنے والا, اس کی نشر و اشاعت کرنے والا, اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین رب العالمین. وصلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قابل احترام شیخ مختار مدنی حفظ اللہ, دیگر اہل علم, میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہن, اللہ رب العالمین کی ایک عظیم الشان نعمت اس امت کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول عطا فرمانا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول, جو امی تھے, خاتم النبیین تھے, اور جو قیامت کے دن سارے بنی آدم کے سید ہیں, ایسی عظیم الشان شخصیت عطا فرمائی. یہ دیگر تمام نعمتوں سے اونچی نعمت ہے, بلکہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انما انا رحمت مہدا, میں اللہ کی رحمت ہوں جو تمہیں بطور ہدیہ عطا کی گئی. نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالوں کے مختصر عرصے میں عرب کی زمین پر اللہ کی توحید سے دعوت کی شروعات کی, اور اس بگڑے ہوئے معاشرے کو جو ہر قسم کی برائی میں مبتلا تھا, عقیدے کے اعتبار سے, عبادات کے اعتبار سے, اخلاق اور آداب کے اعتبار سے, زندگی کے تمام امور میں بے حیائی سے لے کر ظلم و زیادتی, سب کچھ وہاں پر عام تھا. ایک بہت ہی چھوٹے عرصے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے کو بہترین معاشرہ بنا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمی خدمت تھی, یہ دعوتی خدمت تھی, جو اللہ رب العالمین نے آپ کو جس کی توفیق دی اور آپ سے کام لیا, جس کے نتیجے میں عرب کا ماحول بہترین ماحول بن گیا, بلکہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے وہ بہترین معاشرہ قرار پایا. خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم, بہترین لوگ میرے دور کے, پھر وہ جو اس کے بعد ہے. اللہ تعالیٰ اپنے دین کے لیے جس کو چاہتا ہے چنتا ہے, لیکن ہمارے لیے ایک بہت بڑی سعادت اور نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی ہم کو عطا کیا ہے. اس نعمت کی قدر کرنا ہمارے لیے لازم ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن کریم میں جتایا ہے,
اللہ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان کیا. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث کیا، ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا، انسانوں میں سے انسان، عربوں میں سے ایک عرب. یتلو علیہم آیاتہ، یہ رسول لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے. ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، حالانکہ اس سے پہلے ان کا حال یہ تھا کہ وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. اس کھلی ہوئی گمراہی سے نکالنے کے لیے اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت کا معلم بنا کر بھیجا. آپ نے صحابہ کو تعلیم دی. یتلو علیہم آیاتہ، اللہ کی آیتیں جیسے ہی نازل ہوتیں ان کے الفاظ آپ من وعن نقل کر دیتے، تبلیغ کر دیتے، لوگوں کو بتاتے کہ واقعی اللہ کا کلام کیا نازل ہوا ہے. علمی امانت اور اللہ کی وحی کی امانت جو آپ کو سونپی گئی، اس کو بعین ہی ان کے الفاظ میں آپ لوگوں تک پہنچا دیتے تھے. لیکن آپ کی صرف اتنی ذمہ داری نہیں تھی، بلکہ اس کے بعد ایک اور ذمہ داری تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے. تربیت کے ذریعے سے، وعظ و نصیحت کے ذریعے سے، اور مسلسل نگرانی اور صحبت کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان افراد کو جو آپ کے اطراف تھے، آپ کے ماننے والے تھے، صحابہ، ان کا تزکیہ کیا. جاہلیت کے اخلاق و جاہلیت کی رسم و رواج، اور اسی طرح سے شرک اور کفر کے اثرات سے ان کو پاک کیا، اور انہیں برے اخلاق سے دور کر کے اچھے اخلاق کی تعلیم دی. وَيُزَكِّيهِمْ، دین پر چلنے کا صحیح مزاج ان کا بنا ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، صرف عملی اعتبار سے نہیں بلکہ علمی اعتبار سے مزید ان کو ترقی دی. تخلیہ کے بعد تحلیہ کا بھی اہتمام کیا، گندگی سے پاک کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں علم سے، حکمت سے آراستہ کیا. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اس رسول کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ انہیں کیا کرتے ہیں، کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، کتاب کی تعلیم دیتے ہیں، قرآن کی. اور قرآن کا جو ربانی فہم ہے، جس کو حکمت کہا جائے گا، جس کو علماء نے سنت بھی کہا ہے، تو یہ جو سنت ہے، یہ جو حکمت ہے، اس کی تعلیم دیتے تھے. آپ حکمت کے معلم تھے. آپ کو اللہ رب العالمین نے ایک صلاحیت دی تھی، آپ نے خود فرمایا اعطیت جوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم عطا کیا گیا. ایک ایسی صلاحیت دی گئی ہے کہ کم سے کم الفاظ میں بڑی سے بڑی سوجھ بوجھ کی، حکمت کی بات آپ بیان کرتے ہیں. بعثت بجوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم کے ساتھ مبعوث کیا گیا ہے. دونوں الفاظ کے ساتھ یہ حدیث آئی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں حکمت تھی، اور حدیث کا ادنا طالب بھی اس بات کو سمجھتا ہے کہ کتنی حدیثیں ایسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں جس میں گنتی کے الفاظ ہیں جن کو انگلیوں پر شمار کیا جا سکتا ہے، لیکن اس میں زندگی کی ایسی بڑی بڑی حقیقتیں ہیں کہ اس کو آپ تشریح کرتے چلے جائیں، ایک حدیث خود ایک مستقل تألیف کا عنوان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اور دین میں اس کی حیثیت، خود اللہ رب العالمین نے اس کو بیان کیا. اللہ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس ذکر کو، قرآن کو نازل کیا ہے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، تاکہ آپ لوگوں کو واضح کر کے بتلا دیں کہ ان کے رب کی طرف سے ان کی طرف کیا نازل ہوا ہے، ان کے رب کی طرف سے
उनके यहाँ क्या नाजिल किया गया है, वलअलहुम यतफक्करून, और वो खुद भी गौर करें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान की तौदीह और तबीन के लिए भेजा था, आप पर कुरान के अल्फाज नाजिल किए, इसी के साथ कुरान का फहम भी आपको दिया, और आपकी हैसियत कुरान के अहकाम के शारह की है, आप उसवा और नमूना भी हैं। لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, तुम्हारे लिए रसूल की जिंदगी में बेहतरीन उसवा मौजूद है, लिहाजा आपका कौल कुरान सुन्नत की कौली तशरीह है, कुरान की कौली तशरीह है, और आपका अमल कुरान की अमली तकबीक है, लिहाजा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल अमल को देखना, सीखना, याद रखना और दूसरों तक पहुँचाना, इसकी अहमियत को सहाबा ने समझा, हर हर बात आपकी नकल करते, याद करते, और बाद सहाबा उसको लिख लेते और दूसरों तक पहुंचाते, और खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तलकीन की और तरगीब दी, आपने फरमाया نظر الله امرا سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه غيره, امام ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے, فرمایا کہ اللہ تعالی تر و تازہ رکھے اس شخص کو, خوشحال رکھے اس انسان کو, نظرہ تر و تازگی اور خوشحالی کو کہتے ہیں کہ چہرہ ایک دم خوش ہو جائے, تر و تازہ ہو جائے, اس آدمی کو اللہ تعالی خوشحال رکھے, تر و تازہ رکھے, کون سمع منا حدیثا, جو ہم سے کوئی حدیث سنے, فحافظہ اس کو محفوظ کر لے, ضبط صدر یا ضبط کتاب سینے میں محفوظ کریں یا پھر اس کو لکھ کر محفوظ کریں, حتی یبلغ غیرہ, یہاں تک کہ دوسروں تک اس کو پہنچا دیں۔ تو یہ تین کام کرنے والے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو تر و تازہ رکھے۔ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, تو یہ جو نظرہ ہے یہ تر و تازگی ہے جو قیامت کے دن ظاہر ہوگی, بلکہ بعض سلف نے کہا ہے کہ جو انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی خدمت کرتا ہے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو تر و تازگی عطا کرتا ہے۔ لہذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ قرآن کے ساتھ ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ساتھ بھی خصوصی تعلق رکھے, اس لیے کہ اس کے بغیر انسان گمراہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا ترکتو فیکم شیئین لن تضل بعدهما کتاب اللہ و سنتی, میں اپنے بعد دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ان دونوں کے بعد تم ہرگز بھی گمراہ نہیں ہو, ایک اللہ کی کتاب اور دو میری سنت۔ معلوم ہے کہ قیامت تک کے لیے کتاب و سنت کو تھامے رہنا ہدایت کے لیے لازمی شرط ہے۔ لہذا اہل علم نے اور خود صحابہ نے اور بعد کے تمام ادوار میں اہل علم نے جہاں قرآن کی خدمت کی ہے وہیں انہوں نے حدیث کی بھی خدمت کی, قرآن کی تفاصیل اور اس سے متعلق جتنے علوم ہیں اس کی خدمت کی, اس میدان میں خدمات انجام دی, اور اسی طرح سے احادیث کے اعتبار سے احادیث کی تحقیق اور احادیث کی تشریح دونوں اعتبار سے انہوں نے دین کی خدمت کی ہے۔ اسی میں سے اس کا شمار آپ نہیں کر سکتے کہ کتنے اہل علم ہیں جنہوں نے حدیث کو جمع کیا, لکھا, تبویب کی, تشریح کی, مفردات کو جمع کیا, اور پھر اس کے رواد اور رجال اور سارے علوم جو حدیث سے جڑے ہیں, تاریخ میں کوئی اور قوم ایسی نہیں دکھائی دیتی جنہوں نے یہ خدمت انجام دی ہو۔ یہ بہت بڑا فضل اللہ تعالیٰ کا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی ایسی خدمت کی گئی کہ اس میدان میں دوسری قومیں ان کا کوئی مقام ہی نہیں ہے, ان کا قابل ذکر بھی نہیں ہو۔ تو اہل علم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کیا, بڑی بڑی کتابیں جیسے امام احمد کی مسند ہے جس میں تقریباً 27,000 سے زیادہ حدیث ہیں, ایسی بھی کتابیں ہیں, اور بعض علماء نے چھوٹے مجموعے احادیث کے جمع کیے تاکہ طالب علم ان کو یاد کر سکے, تاکہ مسلمانوں کا کوئی حصہ ایسا نہ ہو, کوئی طبقہ ایسا نہ ہو
جو کچھ نہ کچھ نبوی حکمت کو اپنے پاس جمع نہ کرے. انہی کتابوں میں سے ایک کتاب جس کا مطالعہ آج ہم شروع کرنے والے ہیں، یہ بڑی مختصر کتاب ہے جس میں 42 حدیثیں ہیں، لیکن یہ کتاب ہر دور میں اہل علم کی نگاہ میں رہی. امام نووی کی جو کتاب ہے، اس کتاب کو اللہ رب العالمین نے ایسی مقبولیت دی کہ عام طور سے علماء نے اس کتاب کی تشریح کی خدمت انجام دی اور عام طور سے حفاظ اس کتاب کو یاد کرتے رہے. کتاب میں جو حدیثیں جمع کی گئی ہیں ان کی اہمیت اپنی جگہ ہے. امام النووی نے اس کتاب کا نام دیا ہے الاربعون فی مبانی الاسلام وقواعد الاحکام، اس کا اصل نام یہ ہے الاربعون فی مبانی الاسلام وقواعد الاحکام، 40 حدیثیں جو اسلام کی بنیادی تعلیمات پر مشتمل ہیں اور شرعی احکام کے قواعد ہیں. ان احادیث میں آپ کو شرعی احکام میں سے اہم ترین احکام کے قواعد ملیں گے اور اسلام کی بالکل بنیادی تعلیمات آپ کو ملیں گی، جن کے بغیر اسلام کا تصور نہیں. تو اسلام کی بنیادی تعلیمات اور شرعی احکام کے اہم ترین قواعد ان احادیث میں آپ کو ملیں گے. 40 حدیثیں، یہ 40 نہیں ہیں 42 ہیں، لیکن عرب چونکہ عام طور سے زائد کو چھوڑ دیتے ہیں اس لیے، اور ہماری زبان میں بھی ہوتا ہے کہ اگر 65 ہو تو ہم 60 کہہ دیتے ہیں، 81 ہو تو 80 کہہ دیتے ہیں، تو ہم زائد کو چھوڑ دیتے ہیں. اسی طرح سے عربوں میں بھی معمول ہے، اس لیے اربعین اس کو کہا جاتا ہے الاربعون النوویہ. اس ان احادیث کو جمع کرنے والے امام النووی ہیں، اس کی مؤلف امام النووی ہیں. ان کا نام ابو زکریہ، ان کی کنیت ہے یحییٰ ابن شرف، ان کا نام ہے یحییٰ ابن شرف، ان کی کنیت ہے ابو زکریہ اور ان کی نسبت ہے النووی. نوا دمشق سے قریب ایک علاقے کا نام ہے، ایک بستی کا نام ہے نوا، اس لیے بعض علماء نووی بھی کہتے ہیں اور نواوی بھی کہتے ہیں، جیسے تدریب الراوی شرح تقریب النواوی. امام نووی کی تقریب جو کتاب ہے اصول حدیث میں مصطلح میں، اس کی شرح کی ہے سیوطی نے اور اس کو کہا کہ تقریب النواوی، تدریب الراوی فی شرح تقریب النواوی. تو امام نووی نوا کے رہنے والے تھے اور ان کو بعض علماء نے لقب دیا محی الدین، ان کا لقب مانا، وہ خود اس کو پسند نہیں کرتے تھے کہ دین کا زندہ کرنے والا اس کو کہا جائے. تو اس میں ایک قسم کا تزکیہ ہے. اور امام النووی بڑے ہی سیدھے سادے اور بہت ہی تواضع والے انسان تھے اور ان کی شہرت اہل علم کے درمیان بالکل معروف ہے. ان کے اخلاص کی علامات میں شمار، علماء نے اس بات کو شمار کیا ہے کہ ان کی تقریباً تمام تالیفات کو مقبولیت نصیب ہوئی. شیخ عثیمین وغیرہ نے بھی ایک بات کہی ہے کہ انسان کے اخلاص کی علامت ہے کہ اس کی تالیفات کو اس کے بعد بھی قبولیت رہے. اور امام النووی کی تالیفات آپ دیکھیں گے، عام طور سے ان کی تالیفات، ان کی کتابوں کو امت میں قبولیت نصیب ہوئی. امام النووی 631 ہجری میں پیدا ہوئے اور 676 میں ان کی وفات ہوئی. 631 میں پیدا ہوئے ہجری اور 676 میں ان کی وفات ہوئی. آپ دیکھیں اس اعتبار سے تقریباً 45 سال کی عمر ان کو ملی ہے. 45 سال اتنی بڑی عمر نہیں ہوتی ہے، 45 سال میں ان کی وفات ہوئی، لیکن اتنی کم عمری میں انہوں نے بہت ضخیم کتابیں لکھی ہیں، بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں. تو یہ بھی ان کے وقت میں برکت کی علامات میں سے ہے کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی کو علمی خدمات میں لگا دیا. بعض سلف نے یہ بھی کہا ہے ان کے زمانے کے لوگوں نے کہ چلتے پھرتے بھی وہ علمی مذاکرہ کرتے تھے، اپنے وقت کو بالکل ضائع نہیں کرتے تھے، بڑے زاہد تھے، عبادت گزار تھے اور تزکیہ نفس سے ایک خصوصی تعلق ان کو تھا. ان کی مشہور تصانیف کون کون سی ہیں؟ نمبر ایک المنہاج فی شرح مسلم ابن الحجاج، صحیح مسلم کی شرح جو تقریباً تمام مکتبات میں ملتی ہے اور علماء مسلم کی شرح کے لیے سب سے پہلے اسی کا مطالعہ کرتے ہیں. معروف شرح ہے شرح النووی جس کو کہا جاتا ہے، اصل اس کا نام ہے المنہاج.
المنهاج في شرح مسلم ابن الحجاج. اسی طرح سے ان کی کتاب ہے الاذکار المنتخبہ من کلام الاذکار المنتخبہ من سید من کلام سید الابرار. تو الاذکار اس نام سے مشہور ہے جس میں جیسے حسن المسلم آپ کے پاس ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اذکار اس میں مسنون اذکار جمع ہے اور اس کے احکام اور تشریحات وغیرہ ساری چیزیں اس میں ہیں. اسی طرح سے تیسری کتاب جو عام طور سے نہ صرف خواص بلکہ عوام بھی جانتے ہیں ریاض الصالحین من کلام سید المرسلین. ریاض الصالحین من کلام سید المرسلین ریاض الصالحین کے نام سے کتاب معروف ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ مختلف طبقات میں سے کوئی ایک طبقہ بھی ہو جو اس کتاب کو چھوڑے ہوئے ہو. مسلمانوں میں فرقے اور اختلافات بہت ہیں لیکن تقریباً سبھی کے نزدیک یہ کتاب چلتی ہے متداول ہے. اسی طرح سے ان کی کتاب ہے تقریب التقریب والتیسیر لمعرفة سنن البشیر النذیر جس کو التقریب کہتے ہیں. یہ مصطلح الحدیث میں کتاب ہے حدیث صحیح کیسے ہوتی ہے ضعیف کون سی حدیث ہوتی ہے متواتر کس کو کہتے ہیں یا راوی کس کو کہتے ہیں موقوف کس کو کہتے ہیں اس طرح سے جو ہے اصطلاحات جو حدیث کی ہوتی ہیں اس میں کتاب ہے. نمبر پانچ المجموع شرح المحدب یہ بالکل ضخیم کتاب ہے جو تقریباً 15-20 جلدوں میں ہے اور یہ شافعی مذہب کے احکام کی شرح ہے یعنی مختصر کتاب کی شرح ہے تو سارے احکام اس میں انہوں نے جمع کیے ہیں. امام النووی شافعی المذہب تھے لیکن خود علماء نے کہا کہ یہ مجتہد تھے ان کے مسائل امام شافعی کے موافق تھے اور یہ اصحاب الشافعی میں سے ہیں یعنی ان کے ماننے والوں میں سے اور ان کے مذہب کی پیروی کرنے والوں میں سے لیکن کئی مسائل میں انہوں نے اجتہاد کیا ہے اور بتایا کہ یہ قول صحیح نہیں بلکہ یہ قول صحیح ہے. تو یہ اس طرح سے جیسے متعصب مقلدین ہوتے ہیں ویسے نہیں تھے. اسی طرح سے ان کی کتاب ہے تہذیب الاسماء واللغات اس میں بھی لغت کے اعتبار سے جو قرآن سنت میں جو الفاظ آئے ہیں اس کی تشریحات بلکہ روات کے نام اور ان کے بارے میں تفصیلات انہوں نے ذکر کی ہیں تہذیب الاسماء واللغات. اسی طرح سے ان کی کتاب ہے التبیان فی آداب حملۃ القرآن قرآن کے حاملین کو کن آداب کی رعایت کرنا چاہیے حفاظ اور قرآن کے علم کے حاصل کرنے والے ان کے لیے کیا آداب ہیں امام نووی نے اس پر بھی کتاب لکھی ہے. تو نہ صرف حدیث بلکہ علوم حدیث اور اسی طرح سے قرآن سے بھی ان کا تعلق تھا اور اس پر بھی انہوں نے کتاب لکھی. اس کے علاوہ بھی علماء نے کتابیں ذکر کی لیکن یہ عام طور سے لوگ جانتے ہیں کتابوں کو یہ کتابیں ان کی اپنی لکھی ہوئی اور بہت زیادہ مشہور کتابیں ہیں اور بہت علم اس میں ہے. الاربعون کے تعلق سے الاربعون النوویہ کے تعلق سے شیخ محمد بن صالح بن عثیمین رحمہ اللہ نے کہا تھا کہ وہذہ الاربعون ینبغی لطالب العلم ان یحفظہا. الاربعون کی شرح میں شیخ عثیمین کہتے ہیں کہ یہ 40 حدیثیں ہیں طالب علم کے لیے بہت ہی مناسب ہے کہ وہ ان کو یاد کر لے. طالب علم کے لیے واقعی مناسب ہے کہ وہ ان 40 حدیثوں کو یاد کرے. تو اگر اللہ توفیق دے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے ان احادیث کو ہم اگر یاد کر لیں تو علم کا ایک بہت بڑا باب ہم محفوظ کر لیتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو یاد کرنا خود دین ہے وہ دین کا حصہ ہے. اس لیے کہ حدیث میں اس کی ترغیب ہے نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا فحفظها. تو تین کام جو بتائے گئے ہیں جس کی ترغیب دی گئی جس پر دعا ہے ان میں سے یاد کرنا بھی ہے محفوظ کرنا بھی ہے. تو یہ مختصر جو ہے اس کتاب اور مؤلف کتاب کے بارے میں باتیں ہم نے دیکھیں. اب ہم اصل کتاب کی طرف آتے ہیں اور اس کی احادیث ایک ایک کر کے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت زیادہ تفصیل کی بجائے اجمالی طور پر ہم اس کے معنی دیکھیں گے تاکہ 6 دنوں میں تقریباً 42 حدیثیں ہم کو مکمل کرنی ہیں. تو اس کے واقعی معنی کیا ہیں اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس میں بہت سارے باریک اور پیچیدہ کام بھی ہیں جو علماء نے اپنی کتابوں میں لکھے ہیں تو جو مطالعہ ان کتابوں کا کرے گا انشاءاللہ اس کو وہ چیزیں حاصل ہوں گی. لیکن بنیادی باتیں جو عام طور سے لوگوں کو جاننی چاہیے انشاءاللہ اس کا تذکرہ ہم یہاں پر کریں گے. پہلی حدیث امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب میں احادیث کو
سند حذف کر کے ذکر کیا ہے. اور کتاب سے پہلے ان کا اپنا مقدمہ بھی ہے لیکن ہم اس کو ذکر نہیں کریں گے. انہوں نے کتاب سے پہلے مقدمہ ذکر کیا, میں نے کتاب کیوں لکھی اور اس میں کیا ہے, کیا اس کی غرض و غایت ہے اور اس میں کس باب کی حدیثیں ہیں. تو وہ ساری چیزیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں امام نووی کے مقدمے میں. امام نووی نے حدیثوں کو صرف صحابی سے ذکر کیا ہے, صحابی کے بعد کی سند انہوں نے حذف کر دی ہے تاکہ طالب علم آسانی سے ان حدیثوں کو یاد کرے. عن امیر المؤمنین ابی حفص عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. رواه امام المحدثين ابو عبد الله محمد بن اسماعيل ابن ابراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة البخاري وابو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما اصح الكتب المصنفه. امام نووي رحمه الله فرماتے ہیں امیر المؤمنین ابو حفص عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں فرماتے سنا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا مدار نیتوں پر ہے, وہ انما لکل امرئ ما نوى اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله, تو جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرے, جس شخص نے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کی اس نے واقعی اللہ اور اس کے رسول ہی کی طرف ہجرت کی. ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها, اور جس شخص کی ہجرت دنیا کے لیے تھی کہ دنیا کی مال و متاع حاصل کریں, او امرأة ینکحها, یا کسی عورت کی طرف تھی کہ اس سے نکاح کرے, فہجرته الى ما ہاجر الیہ, تو اس نے جس چیز کی طرف ہجرت کی اسی کی طرف اس کی ہجرت ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. یہ پہلی حدیث ہے اور علماء نے اس حدیث کے بارے میں کہا ہے, بعض نے کہا کہ یہ نصف دین ہے اور بعض نے کہا کہ ایک تہائی دین پورا اس حدیث میں آ گیا ہے. نصف دین کہا اس اعتبار سے کہ انسان کے اعمال دو طرح کے ہیں, ظاہری اور باطنی. یہ حدیث باطنی حال کے تعلق سے ایک قاعدہ بیان کرتی ہے. اسی طرح سے بعض نے کہا کہ ایک تہائی ہے. علماء نے کہا کہ عقیدہ, قلبی اعمال, قولی عمل, اقوال, اور اسی طرح سے بدن سے صادر ہونے والے اعمال, اعمال کی تین قسمیں ہیں. تو ایک آدمی کے دل سے ہونے والے اعمال جیسے یقین, توکل, اقوال جیسے اذکار, امر بالمعروف و نہی عن المنکر, یا افعال جیسے انسان کا طواف کرنا, سجدہ کرنا, رکوع کرنا. تو اعمال تین قسم کے ہیں. تو اس اعتبار سے یہ قلبی عمل ہے اور اس بارے میں یہ قاعدہ اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے. بعض اہل علم نے کہا کہ یہ حدیث اتنی عظیم الشان ہے کہ ہر باب کی پہلی حدیث, ہر کتاب کی پہلی حدیث ہونی چاہیے. اسی اعتبار سے امام النووی نے بھی اس کو اپنی کتاب میں سب سے پہلی جگہ دی ہے. ان سے پہلے امام البخاری نے بھی اس حدیث کو اپنی کتاب میں سب سے پہلے, صحیح البخاری میں سب سے پہلے ذکر کیا ہے. علماء نے اس کی حکمت یہ بیان کی ہے, مختلف باتیں اس بارے میں کہی گئی ہیں. ایک قول یہ بھی ہے کہ امام البخاری نے امت کے سامنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو رکھا اور اس سنت کے رکھنے سے پہلے اور مسنون علم کو سامنے رکھنے سے پہلے انہوں نے پہلی حدیث یہ رکھی کہ اپنی نیتوں کو صحیح کر لو, کہ سنت پر عمل تم کرو گے تو عمل مقبول ہے, لیکن مسنون عمل بھی اگر اخلاص کے ساتھ نہ ہو تو مردود ہے. عمل کی قبولیت کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں, ایک ظاہری شرط, ایک باطنی. ظاہری شرط یہ ہے کہ عمل مسنون ہو, سنت کے مطابق ہو. باطنی شرط یہ ہے
کہ عمل میں اخلاص ہو، عمل خالص اللہ کے لیے ہو. امام البخاری نے پہلی حدیث یہ رکھی کہ اس سے آگے علم ہے جس میں سنت کا علم ہے، اگر تم نے اپنی نیت خالص نہیں رکھی تو یہ علم تم کو نفع نہیں دے گا. اس لیے کہ جو انسان دکھاوے کے لیے، علماء کی برابری کے لیے، آپ لوگوں سے لڑ کے ان پر غالب آنے کے لیے علم حاصل کرتا ہے، یا لوگوں کی توجہات اپنی طرف پھیرنے کے لیے علم حاصل کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس